العبد الذي كسب ذنوبا وصدته الأماني أي يتوبا اسے دیکھ کے باطل ڈر جائے وہ شیر تو گھر گھر پیدا کر جسے دیکھ کے باطل ڈر جائے وہ شیر تو گھر گھر پیدا کر جسے دیکھ کے باطل ڈر جائے وہ شیر تو گھر گھر پیدا کر جسے دیکھ کے جسے دیکھ کے باطل ڈر جائے جسے دیکھ کے باطل ڈر جائے وہ شیر تو گھر گھر پیدا کر اے میرے خدا کچھ اور ذرا اس ملک میں انظر پیدا کر اے میرے خدا کچھ اور ذرا اس ملک میں انظر پیدا کر اے میرے خدا کچھ اور ذرا اس ملک میں انظر پیدا کر تم لاکھ کرو کوشش لیکن کوئی داغ لگانا پاؤ گے مولا نے جو عزت دی ہے انہیں مٹی میں ملانا پاؤ گے تم لاکھ کرو کوشش لیکن کوئی داغ لگانا پاؤ گے مولا نے جو عزت دی ہے انہیں مٹی میں ملانا پاؤ گے دنیا کے کسی میدان میں تم انظر کو ہرانا پاؤ گے تم چاہ کے شاہ ملت کی آواز دبانا پاؤ گے دنیا کے کسی میدان میں تم انظر کو ہرانا پاؤ گے تم چاہ کے شاہ ملت کی آواز دبانا پاؤ گے جو حق بولے جو حق بولے اور سچ بولے جو حق بولے اور سچ بولے ایسا تو قلندر پیدا کر اتنا بھی مشکل ہو کر اتنا بھی ڈرپوک ہو کر اتنا بھی قدم پیچھے ہٹا کر زندگی گزارنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے جو حالات ہم نے دیکھے جو حالات ہم نے سنے جو حالات یہاں پیش آئے اس پونے دو سال کے درمیان اتنا بھی کرنے کی ضرورت نہیں ہے یہ کام ہندوستان کا فوجی جب ہندوستان کے لیے خدمت کرتا ہے تو اس کے ذرے ذرے کا خیال ہندوستانی حکومت کرتی ہے اس کے کھانے کا اس کے پینے کا اس کے میڈیکل کا اس کے بچوں کے ایجوکیشن کا اس کے سفر کا ہائی لیول آفیسر ہے ہوائی جہاز کے اخراجات کا ان کے سپاہیوں کے لیے کیا اللہ تبارک تعالیٰ ان کا خیال نہیں کرے گا کسی قسم کی کوئی ڈرنے کی ضرورت نہیں اے میرے خدا کچھ اور ذرا اس ملک میں انظر پیدا کر اے میرے خدا کچھ اور ذرا اس ملک میں انظر پیدا کر جس دیکھ کے باطل ڈر جائے وہ شیر تو گھر گھر پیدا کر یہ بات یہ بتائی کہ کام کرنے کے اندر الہی کلمت اللہ کے لیے ڈک منائیں گے نہیں اس کے قدم جگہ جگہ پر قدم قدم پر اللہ تعالیٰ کی مدد اور مشرتیں آئیں گی لیکن یاد بھی ضروری ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اون کو باندھو پھر اللہ پر توکل کرو کوئی غیر شادی شدہ مسجد کے اندر آ جائے اور کہے اللہ مجھے صاحب اولاد بنا دے یہ کیسے ہو سکتا ہے دنیا دار الاسباب ہے اسباب کو مد نظر رکھ کر حالات کو مد نظر رکھ کر حکومت کے مزاج کو مد نظر رکھ کر راستے کے مزاج کو مد نظر رکھ کر یاد رکھیں وہ اس راہ سے جس کے قدم ڈگمگائیں گے اس کی دنیا بھی تباہ ہوگی اس کی آخرت بھی برباد ہوگی نہ دنیا میں اسے کوئی عزت ملے گی نہ آخرت کے اندر کوئی عزت مدد نہیں ملے گی ہمارے اکابرین کی شان نہیں رہی ہے ہمارے بڑوں کی شان نہیں جو دین کا پکا دشمن ہو
منصب ہو کیا جانے انظر کا، جو دین کا پکا دشمن ہو منصب ہو کیا جانے انظر کے، بٹتے ہیں یہاں ہر شام و سحر بس علم خزانے انظر کے، جو دین کا پکا دشمن ہو منصب ہو کیا جانے انظر کے، بٹتے ہیں یہاں ہر شام و سحر بس علم خزانے انظر کے۔ اللہ تبارک تعالیٰ ان بیتے ہوئے لمحات کو قبول فرمائے، اور جن حضرات نے ہمارے حق میں دعائیں کی، ہمدردیاں کی، ظاہری باطنی جس حیثیت سے بھی انہوں نے تعاون کیا، اللہ تبارک تعالیٰ دارین کی سعادت اور دارین کی خوشی انہیں نصیب فرمائے، ہر قسم کے شرور اور فتن آفات اور بلیاز کی حفاظت فرمائے۔ رہائی کے بعد یہ پہلا موقع تھا ہم کلام ہونے کا، بسم اللہ سے شروع ہوا، اللہ کی ذات سے امید ہے کہ انشاءاللہ حدیث میں فرمایا گیا کہ بسم اللہ سے جو کام شروع ہوگا وہ برکتوں والا ہوگا، رحمتوں والا ہوگا، نصرتوں والا ہوگا۔ اس امید کے ساتھ میں آپ حضرات سے ہم کلام ہوا، اللہ تبارک تعالیٰ دل میں ہے محبت انظر کی اور لب پہ ترانے انظر کے، دنیا کو بتا دو جا کر کے ہم سب ہیں دیوانے انظر کے، دل میں ہے محبت انظر کی اور لب پہ ترانے انظر کے، دنیا کو بتا دو جا کر کے ہم سب ہیں دیوانے انظر کے، ہر بات میں ہر بات میں ان کے مولا، ہر بات میں ان کے مولا، تو اور بھی تیور پیدا کر اے میرے خدا کچھ اور ذرا اس ملک میں انظر پیدا کر، اے میرے خدا کچھ اور ذرا اس ملک میں انظر پیدا کر، اے میرے خدا کچھ اور ذرا اس ملک میں انظر پیدا کر، جس دیکھ کے دشمن ڈر جائے وہ شیر تو گھر گھر پیدا کر، اس ملک میں امن و محبت کا پیغام جنہوں نے عام کیا، ان فرقہ پرستوں نے پھر بھی مل کر کے انہیں بدنام کیا، اس ملک میں امن و محبت کا پیغام جنہوں نے عام کیا، ان فرقہ پرستوں نے پھر بھی مل کر کے انہیں بدنام کیا، ظالم کے تھے جتنے منصوبے اللہ نے سب ناکام کیا، نفرت کے پجاری دنگ رہے جمعی نے وہ کام کیا، ظالم کے تھے جتنے منصوبے اللہ نے سب ناکام کیا، نفرت کے پجاری دنگ رہے جمعیت نے وہ کام کیا، جو مظلوموں لڑے ایسا کوئی لشکر پیدا کر، اے میرے خدا کچھ اور ذرا اس ملک میں انظر پیدا کر، اے میرے خدا کچھ اور ذرا اس ملک میں انظر پیدا کر۔ ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجئے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفکیشن